جائے گھومنے نکلے وہ شجر ہو جائے زندگی اس کی سر رش بسر ہو جائے جو مجھے گھومنے نکلے وہ شجر ہو جائے میری کوشش ہے کہ میں دل نہ دکھاؤں تیرا سبحان اللہ میری کوشش ہے کہ میں دل نہ دکھاؤں تیرا میں دل نہ دکھاؤں تیرا پھر بھی ہے دوست کوئی بات اگر ہو جائے میں کبھی زندگی کہہ کر نہ پکاروں گا تجھے زندگی کہتے ہیں اس کو جو بسر ہو جائے رات